हेल्थ ब्रेक विद डॉक्टर रिजवान में सब सुनने वालों को रिजवान सईद का प्यार भरा सलाम। हमारा आपका साथ रहेगा हर मंगल और जुमेरात को 12 से 1 बजे तक। इस प्रोग्राम में हेल्थ के इश्यूज डिस्कस होंगे, सोशल इश्यूज डिस्कस होंगे और मेरी कोशिश होगी कि आम और सादा फहम ज़बान में हम सामीन के लिए अपने पैगाम को और अपने हेल्थ मैसेजेस को दे सकें। प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं 1112666636 पर, या आप हमें टेक्स्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको बूम टाइप करना होगा, स्पेस देनी होगी, अपना नाम लिखना होगा, मैसेज टाइप करें और 8881 पर टेक्स्ट कर दें। जी ना सामीन, आज का जो प्रोग्राम है उसका जो टॉपिक है वो है सर का दर्द या हेडेक। ये एक बड़ी कॉमन सा टॉपिक है और मेरा ख्याल है शायद ही कोई बुज़ुर्ग या बच्चा इससे मुबर्रा हो। इस टॉपिक को हम आगे तफसील से डिस्कस करेंगे। इसकी वजूहात क्या हैं, इसकी कौन कौन सी अक़साम होती हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है, इसको कैसे मैनेज किया जा सकता है। हमारे साथ रहिएगा। अभी हम चलते हैं एक गाने की ब्रेक के ऊपर, उससे वापस आते हैं। गाना हमारा हर प्रोग्राम में एक गाना हमने प्लान किया हुआ है जो कि किसी भी फॉरेन लैंग्वेज में होगा ताकि थोड़ी सी हमें इंटरनेशनल अवेयरनेस भी हो। तो आज का हमारा सॉन्ग है डायनामाइट BTS का। ये एंजॉय करें और फिर हम आपको दोबारा हेडेक के टॉपिक पे दोबारा आपसे मिलते हैं। गाना आई होप कि आपने एंजॉय किया होगा। ये क्योंकि बूम FM यूथ की आवाज़ है और ये गाना भी यूथ से मुतल्लिक था। ये सारे गाने वाले यंग लड़के हैं जिन्होंने रेवोल्यूशन की है। प्रोग्राम हमारा हेडेक के ऊपर है, इसको लेके आगे चलते हैं। और जिन लोगों ने अभी ज्वाइन किया है उनको हम दोबारा बता दें कि इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं 1112666636 पर, या आप हमें टेक्स्ट कर सकते हैं 8881 के ऊपर। उसके लिए आपको बूम टाइप करना होगा, स्पेस दे के नाम लिखना होगा और मैसेज करना होगा। सर का दर्द या हेडेक, उसकी बहुत सी टाइप्स हैं, उसकी बहुत सी अक़साम हैं और उसकी बहुत सी वजूहात हैं। तो कौन कौन सी मेन वजह है जिसकी वजह से सर का दर्द होता है? उसमें एक तो सबको पता ही है, फ़िज़िकल एनवायरनमेंट है, जो कि आपकी जो भी बाहर की एनवायरनमेंट है, कोई कंस्ट्रक्शन हो रही है या शोर वाले ट्रैफिक के शोर में आप हैं या कहीं पर भी हैं। इसके अलावा सोशल रीज़न्स हैं, कोई आपकी वर्क प्लेस का इशू है, कोई आपका एनवायरनमेंट एटीट्यूड का इशू है, वहाँ पे आ रहा है। हेल्थ एक बहुत बड़ी रीज़न है जिसकी वजह से इंसान के सर में दर्द का जो है वो सर का दर्द जो है वो बढ़ जाता है। उसमें मोस्ट कॉमन एल्डर्स के अंदर, जो बड़े लोग हैं उनके अंदर ब्लड प्रेशर है, फिशार खून, और बच्चों में और अमंग यंग्स भी एज वेल जो विज़न है, निगाह की कमज़ोरी या ऐनक ना लगने की वजह से भी सर का दर्द हो सकता है। फीमेल्स में हार्मोन्स की वजह हो सकती है। इसके अलावा कुछ साइकोलॉजिकल इश्यूज भी हो सकते हैं कुछ जिसकी वजह से सर का दर्द हो सकता है। तो सर का दर्द इंडिविजुअल, फैमिली हिस्ट्री, ख़ानदानी मौरूसी और वहाँ से बीमारियाँ, फ़िज़िकल और वहाँ से माशरती, इन सारी रीज़न्स की वजह से सर का दर्द हो सकता है। और हर सर के दर्द की मुख्तलिफ़ प्रेजेंटेशन है, किस टाइप का दर्द होता है, कैसे वो प्रेजेंट होता है, किस किस हिस्से में होता है, इसको हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि हम इस बात को आगे लेके चलें और मज़ीद आपके सर में दर्द हो उसको कम करने के लिए, आइए चलते हैं एक बड़ा ही प्यारा सा सॉन्ग सुनने के लिए। हदीका कियानी, बूहे बारियाँ। It's all about your health, so let's take a break in life only for your health. Welcome back to in Health Break with Dr. रिजवान। हम बात कर रहे थे सर के दर्द की और उसके बारे में हमने आपको इसकी बहुत सी वजूहात बताई। इसकी बहुत सी प्रेजेंटेशन है, जो ये सर का दर्द होता है, किस जगह पे होता है, कैसे होता है। अगर सर के फ्रंट के हिस्से में हो या माथे वाले हिस्से में हो तो उसकी कोई और रीज़न होती है। अगर साइनसिस वाली जगहों पे हो जहाँ पे नज़ला ज़ुकाम होता है तो उसकी वो रीज़न हो सकती है। कई दफ़ा कनपट्टियों पे, जिसको टेम्पोरल हेडेक कहते हैं, वहाँ पर सर का दर्द होता है। और कुछ सर के दर्द जो हैं वो बैक साइड पे होते हैं। सो सर के दर्द की फ्रंटल हो या क्लस्टर हो, अपनी अपनी प्रेजेंटेशन है, जो कि ज़ाहिर है जब आप अपना इस दर्द को किसी डॉक्टर को या फिजिशियन को बताते हैं तो वो डॉक्टर या फिजिशियन जो है वो उसके हिसाब से उसको ट्रीट करता है। एक सर के दर्द की किस्म होती है जिसको हम दर्द शकीका कहते हैं या आधे सर का दर्द कहते हैं, इसको माइग्रेन भी कहते हैं। इसकी एक टिपिकल प्रेजेंटेशन है जिसमें आपको
جس بندے کو بھی یہ سر کا درد ہو رہا ہو یا فیمیل کو ہو رہا ہو یا میل کو, تو وہ اس کے اندر ان کو اندھیرا زیادہ پسند آتا ہے, فوٹوفوبیا کی فیلنگ ہوتی ہے, لائٹ چبھتی ہے اس میں, یا متلی کی کیفیت ہوتی ہے, نوزیا فیل ہوتا ہے, یا کئی دفعہ کن پٹیوں کے اوپر ٹیمپورل جو ہے پلسیشن فیل ہوتی ہے, اس طرح فیل ہوتا ہے جیسے پلسز وہاں پہ آ رہی ہیں. تو ایسے کنڈیشن میں فوری طور پہ سر کے درد کی کوئی گولی آپ کے پاس ہے جو اوور دی کاؤنٹر مل جائے, جیسے وہ کھا لیں آپ, یا ڈاکٹر کے جا کے جب بھی تھوڑا سا بہتر ہو ڈاکٹر کو جا کے بتائیں اور اس کا ایک علاج شروع کریں. سر کے درد کے لیے اپنا معاشرہ, ماحول صحیح رکھنا بہت ضروری ہے, اپنا رویہ صحیح رکھنا بہت ضروری ہے, اپنی سوچ میں پازیٹیوٹی لانا بہت ضروری ہے. یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے سر کے درد کی. اور یہ سر کا درد ایسی چیز ہے جو مبرہ ہے کہ انسان شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ ہے, لیکن ہر اسٹوڈنٹ ہے یا ٹیچر ہے, جاب کرتا ہے یا جاب لیس ہے, سوچ پریشانی معاشرے میں ہر ایک کے ساتھ ساتھ بندھی ہوئی ہے, لیکن اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے, کتنی میچورٹی کے ساتھ, بڑے پن کے ساتھ اس کو ہینڈل کرنا ہے, اسی سلسلے میں ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. ہم سب نے کہیں نہ کہیں زندگی میں دوستیاں کی ہوتی ہیں, اور ہمارے دوست کچھ سر درد کی وجہ ہوتے ہیں, کچھ دوست سر درد کو ختم کرنے کی وجہ ہوتے ہیں. کچھ لوگ سر درد میں موسیقی سنتے ہیں تاکہ یا اسٹریس میں آ کے جب ان کو ہیڈ ایک ہو, جو کہ صرف ایک ہیڈ ایک کی وجہ ہے, موسیقی سنتے ہیں. تو وہ ان ساری چیزوں کو علی حیدر نے اپنے ایک سانگ پرانی جینز اور گٹار میں گایا تھا. وقت ہوا ہے اسی سانگ کو دوبارہ سننے کا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو انجوائے کریں گے, اور اس کے بعد ہم دوبارہ پروگرام میں آتے ہیں. بوم ایف ایم 106.6 ہیلتھ بریک ود ڈاکٹر رضوان میں ویلکم بیک. ہم بات کر رہے تھے ہیڈ ایک کی, اور سر کے درد سے کیسے بچا جا سکتا ہے, اس کے لیے کیا کیا احتیاطی تدابیر ہیں جو ہم لے سکتے ہیں, جس کی وجہ سے سر کا درد کم کیا جا سکتا ہے یا اس کی شدت میں کمی لائی جا سکتی ہے. اس میں ظاہر ہے سب سے پہلی چیز تو آپ کی نیند ہے, کہ ایک اچھی سلیپ لینا بہت ضروری ہے, کیونکہ یہ اٹ سیلف ایک ریزن ہے کہ اگر نیند پوری نہ ہو تو سر میں درد ہوتی ہے. اس کے علاوہ اپنا جو ایٹماسفیئر ہے اس میں اپنا ٹیمپریچر کوشش کریں کہ وہ ایک آپٹیمم لیول پہ مینٹین ٹیمپریچر رہے, اور بار بار سرد یا گرم ٹیمپریچر میں موومنٹ نہ ہو. اس کے علاوہ خوراک کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. ایمپل لیکوڈ ڈائٹ لیں, پانی جتنا زیادہ سے زیادہ پی سکتے ہیں وہ آپ پئیں, خاص طور پہ موسم گرما میں, جو سمر کا سیزن ہے اس میں تو پانی کا استعمال اور لیکوڈ ہائیڈریٹ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ سر کے درد کی کچھ ریزنز جو ہیں وہ سائیکلوجیکل ریزنز ہیں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے ایٹیٹیوڈ میں پازیٹیوٹی لائیں, اپنی سوچ مثبت رکھیں, اپنے ذہن سے منفی خیالات کو نکال دیں, اور کوشش کریں کہ سب اچھا دیکھنے کی کوشش کریں, سب اچھا کرنے کی کوشش کریں. لوگوں کے ساتھ اچھا کریں گے, لوگ اسی طرح آپ کو پے بیک کریں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کا پوسچر ٹھیک نہیں ہے, کئی دفعہ اس سے بھی سر کا درد بڑھ جاتا ہے. تو اگر آپ کو کھڑے ہونے کی حالت میں سر کا درد ہو رہا ہو تو کوشش کریں کہ بیٹھ جائیں, بیٹھے ہوں تو اپنے آپ کو اور کمفرٹیبل پوسچر میں لے جائیں. کچھ لوگوں نے میسج کیا ہے ہمیں, اور ان میں سے ایک سوال 2-3 لوگوں نے پوچھا ہے, اور وہ ان میں سے عثمان صاحب نے پوچھا ہے کہ صبح اٹھ کر اگر چائے یا کافی نہ پی جائے تو ہیڈ ایک ختم نہیں ہوتی, اس کی کیا وجہ ہے. تو عثمان بھائی, یہ بڑا سمپل ہے کہ ہیڈ ایک یا سر کا درد جو ہے, جو مارننگ کے ٹائم پہ اگر ہوتا ہے اور وہ چائے یا کافی سے ختم ہو, اگر دوپہر کو بھی ورک پلیس پہ آپ اس طرح یوز کریں, تو اس کی ریزن یہ ہے کہ کافی کے اندر کیفین ہوتی ہے, چائے میں بھی ہوتی ہے. اسی طرح کچھ لوگ اسموکرز ہوتے ہیں, وہ بھی اپنی سر کے درد کو سگریٹ کے ذریعے ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس میں نکوٹین ہوتی ہے. تو یہ کیمیکلز کی وجہ ہوتی ہے, جس کی وجہ سے جب وہ نہ پہنچے تو پھر وہ ہیڈ ایک ہوتی ہے, اور وہ اس طرح پریزنٹ کرتا ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں میرا خیال ہے, پھر ہم پروگرام کے اختتام کی طرف جائیں گے, اور ایک بڑا سافٹ سا سانگ لاگے رے نینا عائشہ عمر کا انجوائے کریں. جی سامعین, ویلکم بیک ٹو بوم ایف ایم 106.6 ہیلتھ بریک ود ڈاکٹر رضوان. ہم سر درد کی بات کر رہے تھے, اور سر درد
کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بھی آپ کو میں نے بتایا، بجائے دوائیوں کے کیا کیا ہم آلٹرنیٹیو میئرز لے سکتے ہیں، متبادل کیا کیا چیزیں کر سکتے ہیں. لیکن اگر سٹل سر کی درد ختم نہ ہو، وہ لوگ جو ینگ ہیں، جو نوجوان ہیں، یا وہ جو بچے ہیں، اور اگر وہ بار بار سر کے درد کی مستقل شکایت کرتے ہیں تو ایک دفعہ ان کی نظر ضرور چیک کروا لیں. اور اگر ینگ لوگوں کی یا 40 سے زیادہ عمر ہے اور ان کی سر میں درد نہیں جا رہی اور مستقل رہتی ہے تو وہ بلڈ پریشر بھی اپنا ضرور ساتھ چیک کروا لیں. یہ 2 بڑی کامن ریزنز ہیں جو سر کے درد کی وجہ سے ہیں. اور پھر ڈائٹ کے اندر کوشش کریں کہ اگر آدھے سر کا درد ہے خصوصی طور پہ، یا بالعموم کوئی اور کس ٹائپ کا سر کا درد ہے، تو چاکلیٹ، نٹس، یہ جو پنیر ہے، یہ چیزیں کوانٹٹی میں کم کر دیں استعمال کرنے میں. نمک کا استعمال تو بہرحال ویسے ہی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بلڈ پریشر کی صورت میں نہیں کیا جاتا ہے، جو کہ ایک بہت بڑی سر درد کی ریزن ہے. اپنی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں، ریسٹ کریں، دوسروں کو بھی ریسٹ کرنے دیں. نہ دوسروں کے لیے سر درد کی وجہ بنے، نہ خود درد سر لیں. پازیٹیو سوچیں، مثبت رویہ اختیار کریں. یہی سارا کچھ جو ہے معاشرے کو بھی سر درد سے نجات دلائے گا اور آپ کو بھی انفرادی طور پہ سر کے درد سے نجات دلائے گا. پروگرام کے اینڈ کی طرف چلتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ پھر دوبارہ ملیں گے اور آپ لوگ صحت کے ساتھ ہنستے مسکراتے دوبارہ نیکسٹ پروگرام ہمارا سنیں گے. جاتے جاتے ایک گانا آپ کی پیش نظر ہے، انجوائے کریں اس کو. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.